ریاست تلنگانہ میں بدماشوں اور لٹوروں کا حوصلہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ وہ سرعام راہ چلتی خواتین کے گلے سے چین و دیگر زیورات لوٹ کر فرار ہو جاتے ہیں۔ خبر تلنگانہ کے رچا کنڈا سے ہے۔ رچا کنڈا میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے اندر لٹوروں نے 9 ایسے واردات کو انجام دے کر پولیس کے سامنے چیلنج کھڑا کر دیا ہے۔ رچا کنڈا کے ایک علاقے میں ایک سم سے 3 خواتین آ رہی تھی، تو وہی دوسری سم سے ایک بائک پر 2 لٹورے نے خواتین کے قریب آ کر 3 خواتین میں سے ایک خاتون کے گلے سے چین چھین کر 9 تو 11 ہو گیا۔ سی سی ٹی وی میں قید ہوئی واردات کی یہ تصویر شاید پولیس کے تحقیقاتی سرگرمیوں میں معاون ثابت ہو۔ فی الحال پولیس لٹیروں کی تلاش میں جٹ گئی ہے۔